آج ہمیں اپنے دور کے رشتے داروں کے یہاں شادی پر جانا تھا اور وہ بھی دریا کی دوسری سائڈ کشتی سے۔ اب ہم وہاں پہنچ تو گئے تھے لیکن ایسا کیا ہی ہو گیا جس کی وجہ سے مولوی صاحب نے نکاح پڑھانے سے انکار کر دیا۔ تو صبح کے ساتھ آ کر میں نے سب سے پہلے موٹر سائیکل کو تیار کیا اور پھر اپنے آپ کو۔ اب دور جا رہا ہوں تو موبائل اور چارجر بھی ساتھ لے لیا میں نے اور پھر فیملی کو ساتھ لینے کے بعد سفر کی طرف روانہ ہو پڑے۔ تو پورے 2 گھنٹے کے سفر کے بعد ہم پتن پر آ گئے تھے، یعنی کہ اب ہمیں کشتی کے ذریعے دوسری سائڈ پر جانا تھا۔ تو سب سے پہلے موٹر سائیکل کھڑے کیا ہم نے کشتی کے اوپر اور جب ساری سواریاں پوری ہو گئی تو میں نے بھی کرایہ دیا، جو کہ فی بندہ 150 روپیہ لیتے ہیں یہ۔ تو یہ دینے کے بعد دوسری طرف چل پڑے ہم، اور آتے ہوئے اس بات کا دھیان رہے کہ یہاں پر ویڈیو بنانے کی اجازت نہیں دیتے ہیں یہ لوگ، اور اس کی کیا وجہ ہے یہ تو کشتی والوں کو ہی پتا ہے۔ تو پھر کشتی سے اترنے کے بعد ہم سیدھا شادی پر آ گئے۔ یہاں پر پہنچنے کے بعد آپ روٹی کھانے میں بیٹھے ہی تھا کہ برات والے بھی آ گئے، تو اس لیے میں وہیں چلا آیا۔ تو پھر صاحب نے جا کر سہرے ڈالے، میں نے اس لیے نہیں ڈالا کیونکہ میں لڑکی والوں کی طرف سے تھا۔ خیر تو مولوی صاحب بھی نکاح پڑھانے کے لیے پہلے ہی آئے ہوئے تھے، لیکن یہ نکاح پڑھا ہی نہیں رہے تھے کیونکہ یہ 5 مانگ رہے تھے اور وہ 3 پر راضی کرنا چاہتے تھے۔ خیر تو پھر منت کرنے کے بعد یہ 5 پر جا کر راضی ہوئے۔ اب میں تو یہاں پر پہلی بار دیکھ رہا ہوں یہ نکاح پڑھانے سے پہلے ہی فیس لی جاتی ہے، اور آپ بتائیں کہ آپ کے یہاں بھی ایسے ہی ہوتا ہے؟ تو پھر مولوی صاحب نے نکاح پڑھایا اور پھر ساری شرطیں لکھنے کے بعد دلہا اور دلہن کے لیے اجتماعی دعا مانگی گئی، اور پھر جو لوگ رہ گئے تھے انہوں نے بھی آ کر سہرے ڈالے، اور شام تو ویسے بھی ہو گئی تھی اور انہیں بھی 15 کلومیٹر دور جانا تھا، تو پھر دل والے دنیا لے کر چلے گئے۔